أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ نیکی سے متعلق کوئی نہ کوئی ایک اہم مسئلہ ہم لوگ سنتے آ رہے ہیں، سیکھتے آ رہے ہیں. آج کے درس میں ہم نیکیوں کے احکام سے متعلق ایک اور اہم بات انشاءاللہ سنیں گے، اور وہ ہے وہ نیکی جس کا فائدہ آپ کی ذات سے آگے بڑھ کر دوسرے تک بھی پہنچے، زیادہ فضیلت والی ہوتی ہے اس نیکی کے مقابلے میں جس نیکی کا فائدہ آپ کی حد تک رہ جائے. دیکھیے، ایک مسئلہ آپ یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں نیکیاں کمانے کا حکم دیا ہے. اب ایک تو جو ہے کچھ وہ نیکیاں ہیں جن کو ہم فرائض کہتے ہیں، ظاہر بات ہے وہ سب کو کرنا ہے، اس میں کوئی اختیار نہیں ہمارے پاس، سب کو کرنا ہے. جو فرض ہے وہ فرض ہے، اور جو فرض ہے اس وقت وہی نیکی کرنا چاہیے، اس کے علاوہ کوئی اور نیکی نہیں ہو سکتی. اس کے بعد آتی ہیں سنتیں، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسنون عبادتیں یا مسنون اعمال. اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی وقت سے متعلق کسی سنت کو جوڑ کے رکھا ہے تو اس موقع پر وہی نیکی سب سے افضل ہوتی ہے. لیکن ان سے ہٹ کر جو ہمارے عام اوقات ہیں، ہماری زندگی کا جو بقیہ وقت ہوتا ہے، اس میں ہم اور آپ کو نیکیاں کمانے کے بہت سارے موقع ہوتے ہیں، بہت سارے دروازے ہوتے ہیں نیکی کے. ایسی نیکیوں میں سے ایک بات آپ یہ بات یاد رکھیں کہ اگر ہم نفل درجے کی یہ نیکیاں کر رہے ہیں، فرائض اور سنن جن کا ایک وقت ایک ترتیب بنی ہوئی ہے، اس سے ہٹ کر مزید ہم کوئی نیکی کرنا چاہ رہے ہیں، تو اس میں ہونا یہ چاہیے کہ ہم تمام قسم کی نیکیاں کریں، ہر قسم کی نیکی ہماری زندگی میں ہو. لیکن خاص طور پر ایک چیز کا آدمی کو خیال رکھنا چاہیے کہ اگر اختیار ہے آدمی کے پاس، موقع ہے، چوائس ہے، تو ہمیشہ آدمی اس نیکی کو منتخب کرے جو نیکی آپ کی حد تک صرف فائدہ نہ پہنچائے، یعنی صرف آپ کو ثواب پہنچانے والی نہ ہو بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی نفع پہنچانے والی ہو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ خیر الناس من ينفع الناس، لوگوں میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے، دوسروں کے کام آئے یا دوسروں کو فائدہ پہنچائے. آپ کے پاس فرض کیجئے 10 منٹ کا وقت ہے، 10 منٹ میں آپ کوئی عبادت اپنی کر سکتے ہیں، جیسے بیٹھے ذکر کرنا ہے، یقیناً آپ ذکر کیجئے کہ اس میں بڑی فضیلت ہے، آپ کا فائدہ ہے. لیکن وہی 10 منٹ میں آپ کسی آدمی کو وہی ذکر کرنا سکھا سکتے ہیں، وہی ذکر کرنا بتا سکتے ہیں، تو فائدہ کیا ہوگا؟ ایک تو ذکر کرنے کی تلقین کرنے کی وجہ سے نیکی آپ کو مل گئی، اب اس کے بعد وہ آدمی جس قدر عمل کرتا جائے گا اتنا آپ کو مزید اجر ملتا جائے گا. تو جو نیکی، جس نیکی کا فائدہ آپ کی ذات تک، آپ کی شخصیت تک رہ جائے، وہ بھی نیکی ہے. لیکن جو نیکی آپ کی ذات سے آگے بڑھ کر دوسرے لوگوں تک فائدہ پہنچائے، وہ نیکی زیادہ فضیلت والی ہوا کرتی ہے، آدمی کو اس کو ترجیح دینا چاہیے.
دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں ہمیں کئی حدیثوں میں اس بات کی تلقین ملتی ہے. ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر ایک روایت نقل کی ہے, طویل روایت ہے. شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو حسن قرار دیا سلسلہ صحیحہ میں. اس طویل روایت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جملہ یہ بھی آیا ہے کہ میں لَأَنْ أَخْرُجَ فِي حَاجَتِ أَخِي, کہ میں اپنے کسی بھائی کی مدد کے لیے نکل کر جاؤں, أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ شَهْرًا وَفِي رِوَايَةٍ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ. اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ میں اپنے کسی مسلمان بھائی کی مدد کے لیے نکل کر جاؤں, یہ بات مجھے زیادہ پسند ہے اس بات کے مقابلے میں کہ میں ایک مہینے تک اعتکاف میں بیٹھا رہوں. ایک دوسری روایت میں یہ الفاظ آئے کہ مسجد میری اپنی اس مسجد یعنی مسجد نبوی میں اعتکاف میں ایک مہینہ بیٹھوں, اس کے مقابلے میں مجھے زیادہ پسند یہ ہے کہ میں اپنے کسی مسلمان بھائی کی مدد کے لیے جاؤں. یہ کیا بات ہے؟ اعتکاف کوئی چھوٹی عبادت تو ہے نہیں, غیر معمولی عبادت ہے. اور اللہ کے نبی کہتے ہیں ایک مہینے تک میں عبادت کروں. اور دوسری روایت میں مزید جو الفاظ آئے وہ یہ کہ ایک مہینے تک اس مسجد میں مسجد نبوی میں عبادت کروں, اس کے مقابلے میں مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں کسی مسلمان کی ضرورت میں اس کے کام آؤں. یہ کیا مسئلہ ہے؟ العلم نے بتایا کہ یہی مسئلہ ہے کہ اعتکاف ایک ایسی عبادت ہے جو یقیناً بڑی فضیلت رکھتی ہے, لیکن اس کا فائدہ صرف آپ کو ملتا ہے کہ اس سے آپ کے اجر و ثواب میں اضافہ ہوتا ہے, لیکن وہی آپ کسی مسلمان کی مدد میں نکل کر جاتے ہیں, کسی مسلمان کی مدد کے لیے جاتے ہیں, تو آپ کا اس کی مدد کے لیے نکل کر جانا یہ آپ کے لیے نیکی ہے, لیکن سامنے والے کی مدد بھی ہے, سامنے والے کا فائدہ بھی ہے. تو گویا وہ نیکی جس کا فائدہ دوسروں تک پہنچے, زیادہ لوگوں تک پہنچے, وہ نیکی زیادہ افضل ہوا کرتی ہے اس نیکی کے مقابلے میں جو نیکی آدمی کو خود اپنی ذات تک فائدہ پہنچانے والی ہو. یہاں ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ عام طور پر عبادتیں جو ہیں فرائض اور سنن کی آدمی پابندی کرنے کے بعد, نوافل کی جب بات آتی ہے تو آدمی کے لیے بہتر ہے کہ نفل عبادت سے زیادہ آدمی ایسے خیر کے کام میں حصہ لے جس خیر کے کام کا چار لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے. اس لیے کہ انسان کو عبادتوں کی بھی ضرورت ہے, اور ایک آدمی اگر پنج وقتہ نمازوں کی پابندی کرے, سنن مؤکدہ سنن رواتب کی پابندی کرے, سنن غیر مؤکدہ کی پابندی کرے, اور اس کے ساتھ صرف نمازوں میں عبادتوں میں صرف نمازوں میں بات کریں, تو تہجد کی بات کہ ہو گئی, اس کے بعد پھر ہم جو دیکھتے ہیں مثال کے طور پر چاشت کی نماز ہے, جو بھی نمازیں آدمی کے پاس ہیں ساری نمازیں پڑھے تو آدمی کی عبادتوں کی ضرورت بھرپور طریقے سے پوری ہو رہی ہے. اب اس کے بعد آدمی اگر کر سکے تو اپنا وقت ایسی نیکیوں میں لگائے جس کا فائدہ چار لوگوں کو مل سکتا ہے, جیسے کسی کو دین کی کوئی اچھی بات سکھا دینا, کوئی بھی دین کی بات سمجھا دینا, سکھا دینا, بتلا دینا, یہ بڑی فضیلت والا کام ہے, یہ بڑی فضیلت والا کام ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں ایک بات بیان فرمائی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی الگ الگ الفاظ کے ساتھ یہ روایت آئی. آپ نے فرمایا کہ من دل علی خیر, جو آدمی کسی آدمی کو اچھائی کی طرف رہنمائی کر دیتا ہے, اچھائی کرنا سکھا دیتا ہے, اچھائی کی طرف رہنمائی کر دیتا ہے, کان لہ من الاجر, اس رہنمائی کرنے والے کو بھی وہ اجر ملتا ہے, اتنا اجر ملتا ہے جتنا اجر کے اس نیکی کو کرنے والے کو ملتا ہے, من غیر ان ینقص ذلك من اجره شیئا, اس عمل کرنے والے کے اجر میں کمی کیے بنا بتانے والے کو بھی اللہ تعالیٰ اس کے مساوی اجر عطا فرماتا ہے. معلوم کیا ہوا؟ آپ نے کسی آدمی کو ایک نیکی کرنا سکھایا, اس آدمی نے نیکی کی, اور اگر ایک کے بجائے دس کو آپ نے سکھایا, دس لوگوں نے نیکی کی, سو لوگوں نے نیکی کی, یا پھر ان دس کے ذریعے وہ بات اور دس تک پہنچی, بیس تک پہنچی, آپ نے سو کو سکھایا, ان لوگوں نے دو سو کو سکھایا, جتنی نیکیاں وہ سارے لوگ کرتے ہیں ان میں سے ہر ایک کو اپنی نیکی کے برابر ثواب ملے گا, لیکن سکھانے بتانے والے کو اللہ تعالیٰ ان تمام کی نیکیوں کے برابر اجر عطا فرمائے گا. اسی لیے
اسلامی شریعت آپ کو اس بات کی ترغیب دلاتی ہے کہ آپ ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں کہ نیکی وہ کریں کہ جس کا فائدہ زیادہ لوگوں تک پہنچے، اس کا فائدہ آپ کو یوں ملے گا کہ آپ کی انفرادی نیکی، وہ نیکی جس کا فائدہ آپ کی ذات تک رہ جاتا ہے، اس کے مقابلے میں اس کا زیادہ فائدہ ملے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عالم اور عابد، یعنی ایک عالم دین جو لوگوں کو فائدہ پہنچاتا ہے، اور ایک دوسرا وہ عبادت گزار آدمی جو بکثرت عبادت کرتا ہے، ان دونوں کے درمیان موازنے کے متعلق حدیثیں کئی ایک آئی ہیں. ان میں سے آپ دیکھیں گے ہمیشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم والے کو عبادت کرنے والے پر فضیلت عطا کی. کیوں؟ کیا علم والے کو عبادت کی ضرورت نہیں؟ بالکل اسے ضرورت ہے. علم والے کو بھی عبادت گزار ہونا چاہیے، اور عبادت گزار آدمی کو بھی صحیح علم سیکھنے کی فکر کرنی چاہیے. دونوں کو ضرورت ہے. کوئی آدمی صرف علم کے ساتھ رہ نہیں سکتا، کوئی آدمی صرف عبادت کے ساتھ نہیں رہ سکتا. بغیر علم کی عبادت کرے گا بدعتوں میں مبتلا ہو جائے گا، اور علم کے ساتھ اگر عبادت نہیں کرے گا تو علم کے اندر برکت ختم ہو جائے گی. تو دونوں کو ضرورت ہے ایک دوسرے کی. لیکن اگر موازنے کی بات کی جائے علم والے اور عبادت و گزار کے مقابلے میں، نبی علیہ السلام نے ہمیشہ عالم کو عابد پر، یعنی علم والے کو عبادت گزار پر فضیلت عطا فرمائی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ عبادت گزار آدمی کی عبادت عام طور پر آدمی کے اپنے فائدے کی ہوتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ عبادت کا اثر دوسروں تک بھی پہنچتا ہے، لیکن یہ کہ علم والے کا اصل فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے علم سے اس کا بھی اور دوسروں کا فائدہ بھی ہوتا ہے، اور علم کے ذریعے دوسروں کا جتنا فائدہ ہوتا ہے عبادت کے ذریعے دوسروں کا اتنا فائدہ نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اس کی فضیلت بیان فرمائی. ایک مرتبہ امام مالک رحمت اللہ علیہ، آپ کو پتا ہے بڑے ہی جلیل القدر عالم دین امام مالک رحمت اللہ علیہ، ساری دنیا جانتی ہے ان کے نام پہ ایک فقہی مسلک بھی رائج ہے، فقہی مذہب بھی مشہور ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ بڑے جلیل القدر عالم دین، ان کی زیادہ تر زندگی پڑھنے پڑھانے میں، حدیث لکھنے لکھانے بیان کرنے میں گزرتی تھی. امام مالک کے زمانے میں ایک بہت بڑے عبادت گزار انسان تھے، عبداللہ بن عبدالعزیز العمری، عبداللہ بن عبدالعزیز العمری ابو عبد الرحمن، بڑے عبادت گزار آدمی. بلکہ ان کی سیرت میں امام ذہبی نے یہاں تک لکھا ہے کہ انہوں نے لوگوں کے درمیان رہنا چھوڑ کر قبرستان میں رہنا شروع کر لیا تھا. اتنی زیادہ وہ عبادت گزار ہو گئے تھے، ان کو لگتا تھا کہ لوگوں کے درمیان رہیں گے تو مسائل ہوں گے، قبرستان میں رہیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. ایسے زاہد قسم کے آدمی. انہوں نے ایک مرتبہ امام مالک کو خط لکھ کر بھیجا. خط میں کیا لکھا؟ امام مالک کو لکھا کہ آپ ہمیشہ جو ہے یہ لوگوں کے درمیان ہی لگے رہتے ہیں، کچھ اپنی انفرادی عبادتوں پر بھی توجہ دیجئے، اپنی انفرادی زندگی پر بھی توجہ دیجئے، کچھ ایسا عمل کیجئے جو آپ کا اپنا خاص ہو، یہ لوگوں کو سیکھنے سکھانے ہی میں آپ کی زندگی نکل جا رہی ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ جو صاحب علم تھے، دین والدین صاحب تقویٰ بھی تھے، امام مالک رحمت اللہ علیہ نے جو جواب دیا وہ بڑا پیارا جواب تھا. امام مالک نے ان کو سب سے پہلے ایک بات بتائی کہ دیکھو جیسے رزق اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم ہوتا ہے، ایسے ہی یہ عبادتوں کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے تقسیم ہوتی ہے. کسی آدمی کو اللہ تعالیٰ نماز زیادہ پڑھنے کی توفیق دیتے ہیں، کسی کو قرآن سے شغف زیادہ دے دیتے ہیں، کسی کو بکثرت نفل روزے رکھنے کی توفیق دے دیتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ امام مالک بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ دیکھو اگر تمہیں اللہ تعالیٰ نے عبادت گزار بنایا ہے تو یہ تمہارا نصیب ہے، اور اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے علم پھیلانے میں لگایا ہے تو یہ میرا نصیب ہے. ہم میں سے ہر ایک آدمی کو جو اپنی عبادت پر خوش ہونا چاہیے، لیکن سامنے والے کی عبادت کو کمتر نہیں سمجھنا چاہیے. یہ پہلی بات امام مالک نے سمجھائی. اور اس کے بعد انہوں نے ایک جملہ یہ کہا کہ دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ جس کام میں ہوں وہ کام تم جس کام میں ہو اس کام سے زیادہ کمتر نہیں ہے. یعنی تم عبادت میں لگے ہوئے ہو اور میں علم سکھانے میں لگا ہوا ہوں، تو میں یہ جانتا ہوں کہ میرا علم سکھانا تمہاری عبادت سے کمتر نہیں ہے، اور حقیقت یہ کہ اس سے بڑا ہوا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے یہ بات ان کو سمجھائی، لکھ کر جواب میں بھیجا کہ تمہاری نصیحت اپنی جگہ، لیکن اس نصیحت میں کہیں شاید یہ لگتا ہے کہ تم انفرادی عبادت کو زیادہ اہم سمجھتے ہو، جبکہ وہ نیکی جس کا فائدہ 10 لوگوں تک پہنچے زیادہ فضیلت والی ہوا کرتی ہے. یہ امام مالک رحمت اللہ علیہ کی سمجھ تھی. تو اسی لیے زندگی میں یاد رکھیں وہ نیکیاں کریں جن کا 4 لوگوں کو فائدہ پہنچے. آپ علم حاصل کریں،
آپ علم حاصل کر کے علم پھیلائیں، یا آپ کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے اپنے مال سے آپ ایسے صدقہ و خیرات کیجئے کہ چار لوگوں کا بھلا ہو، یا آپ کو اللہ تعالیٰ نے سمجھ بوجھ دی ہے اپنے آپ کو اپنی حد تک رکھنے کے بجائے لوگوں کے مسائل میں ان کو صحیح مشورہ دیں، لوگوں کو فائدہ پہنچائیں اپنی سمجھ بوجھ کے ذریعے، اللہ نے آپ کو جو نیکی کمانے کا موقع دیا ہے اس نیکی کو یوں کمائیے کہ آپ کی نیکی صرف آپ کو فائدہ پہنچانے کے بجائے سارے لوگوں کو فائدہ پہنچانے والی بن جائے، وہ نیکی جس کا فائدہ 10 لوگوں تک پہنچے زیادہ فضیلت والی ہوتی ہے۔ یہ بڑی اہم بات ہے نیکیوں کے باب میں جس کا تذکرہ آپ کے سامنے ضروری تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مسئلہ بھی آپ کے سامنے میں ذکر کر دینا مناسب سمجھتا ہوں، جہاں ہم یہ کوشش کریں کہ نیکی وہ کریں جس کا فائدہ 4 لوگوں تک پہنچے، وہیں اس کا بھی ہم اور آپ خیال رکھیں کہ گناہ ہم کرتے ہیں لیکن ایسا گناہ نہ کریں جو گناہ ہمارا گناہ ہونے کے ساتھ دوسرے لوگوں کے گناہ کرنے کا سبب بن جائے۔ یہ بڑی اہم بات ہے، یاد رکھیں۔ ہم نے جیسے آپ کو سامنے اس سے پہلے بتایا کہ گناہ سے بچنا ایک بہت بڑی نیکی ہے، اس باب میں یہ بات بھی بڑی اہم ہے کہ کچھ گناہ ہیں وہ شخصی گناہ ہیں، میں کر رہا ہوں، میرا گناہ مجھ تک ہے، اس کا گناہ اس کا نقصان ہوتا ہے، لیکن وہیں کچھ گناہ کچھ غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جن کا نقصان 10 لوگوں تک پہنچتا ہے۔ یاد رکھیں آپ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسی بات نیکی کے بارے میں کہی ہے ویسی ہی بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برائی کے بارے میں بھی کہی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ وَمَن سَنَّ فِي الْإِسْلَامِ سُنَّةً سَيِّئَةً، جو آدمی دین کے اندر کوئی غلط روش ایجاد کرے، کوئی بھی غلطی ایسی کرے جو لوگوں کے لیے ایک سنت بن جائے، غلط ایک راستہ بن جائے، ایک مثال بن جائے رہتی دنیا تک کے لیے، تو کیا ہوگا؟ کان علیہ وزرہ، عمل کرنے والے کو وہ گناہ کرنے کی سزا بھی ملے گی، اور اس کے ساتھ ہوگا کیا؟ اس کے ساتھ یہ بھی ہوگا کہ تمہاری دیکھا دیکھی جتنے لوگ وہ غلط کام کریں گے، تمہاری مثال لے کر جتنے لوگ وہ غلط روش اختیار کریں گے، ان سب کو ان کے گناہ کی سزا ملے گی، اور ان سب کے گناہوں کے برابر تم کو بھی گناہ ملے گا۔ یہ بھی ایک بڑا اہم مسئلہ ہے، ہم نیکیاں زیادہ سے زیادہ کمانے کے ساتھ ساتھ اس بات کا خیال رکھیں کہ ہماری طرف سے کوئی ایسا گناہ نہ ہو جس کا نقصان زیادہ لوگوں تک پہنچے۔ اور یہیں سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، نبی علیہ السلام نے فتنوں سے دور رہنے کی تلقین کی، اور قرآن میں اللہ نے کہا والفتنۃ اشد من القتل، فتنہ جو ہوتا ہے وہ قتل سے بھی زیادہ بڑا گناہ ہے۔ کیوں؟ قتل میں آپ نے ایک آدمی کی جان لی، لیکن فتنہ ایک آدمی تک نہیں رکتا، آپ کی طرف سے اٹھایا ہوا فتنہ، آپ کی طرف سے پیدا کیا گیا فتنہ، یہ 10 لوگوں کو متاثر کرتا ہے، 100 لوگوں کو متاثر کرتا ہے، بسا اوقات اسی فتنے کے چلتے ہوئے آپ قتل نہیں کرتے لیکن آپ کے اٹھائے ہوئے فتنے کے ذریعے 100 لوگ اگر مارے جاتے ہیں 100 لوگوں کے قتل کا گناہ بھی آپ کے سر پر آئے گا۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، یاد رکھیں۔ ہمارے پاس جیسے میں پیچھے دروس میں بھی بتا چکا ہوں، نیکیاں کمانے کا شوق بہت ہوئے، بہت اچھی بات ہے، لیکن گناہ سے بچنے کی فکر بھی اتنی ہونی چاہیے۔ اور جیسے ہم نے آج کے درس میں یہ بات کہی کہ نیکی وہ کرو کہ جس کا فائدہ زیادہ لوگوں تک پہنچے، تو وہیں یہ بات بھی کہیں گے خاص طور پہ ایسے گناہ سے بچو، ایسی غلطیوں سے بچو جو 10 لوگوں کو تکلیف پہنچا سکتی ہے، 20 لوگوں کو پریشان کر سکتی ہے، ایسی غلطیاں کرنے سے بچو۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کا ایک مسئلہ ذکر کیا، مکہ میں مشرکین نے ایک بار مومنوں سے کہا تھا وقال الذین کفروا للذین آمنوا اتبعوا سبیلنا ولنحمل خطاياكم، کافروں نے کیا کہا کہ دیکھو ایک کام کرو، تم کو ڈر ہے نا آخرت میں کا ناکام ہو جاؤ گے، ایک کام کرو تم جو ہے انکار کر دو، محمد پہ ایمان مت لاؤ، اگر اس کی وجہ سے کوئی گناہ تمہارے سر آتا ہے تو وہ گناہ ہم اپنے سر لے لیں گے، ہم ذمہ دار ہیں بھائی، تمہارا کچھ ہوا تو تمہارا گناہ میں اپنے سر لے لوں گا۔ یہ بات کافروں نے کہی، اللہ تبارک و تعالی نے کیا کہا؟ اللہ نے کہا وما ہم بحاملین من خطایاہم من شیء، کہا کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا، جو لوگ غلطی کریں گے ان کو اپنے گناہ کی سزا خود بھگتنی پڑے گی، ان کی غلطیوں کی سزا کوئی آدمی دوسرا جو ہے ذمہ داری نہیں لے سکتا کہ تیرے گناہ میں لے لوں گا، یہ بات نہیں ہوگی۔ انہم لکاذبون، جو ایسا کہتا ہے کہ تیرا گناہ میرے سر، وہ آدمی جھوٹ بول رہا ہے۔
ہاں اس کے بجائے ایک اور مسئلہ ہوگا، وہ کیا ہوگا؟ وَلَا يَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ، ہاں ہوگا یہ کہ ایک تو اپنے گناہ خود آدمی اٹھائے گا اور ساتھ میں سامنے والا جو گناہ کیا وہ گناہ وہ اٹھائے گا، لیکن اس کے گناہ کے برابر پھر اس کے سر پہ ڈالا جائے گا. مطلب کیا ہے؟ تیرے بولنے کی ضرورت نہیں کہ تیرا گناہ میرے سر، تو نے اگر غلط بات بتائی ہے تو غلط بات بتانے کا گناہ اور غلطی کرنے والے کا گناہ بھی تیرے سر آئے گا. ہاں غلطی کرنے والے کو بھی چھوٹ نہیں ملے گی، وہ آدمی بھی اپنے گناہوں کی سزا بھگتے گا. یہ بڑی خطرناک بات ہے. نیکیاں خوب کماؤ لیکن یاد رکھو ایسی غلطیاں نہ کرو جس سے چار لوگوں کو تکلیف ہو، ایسی غلطی نہ کرو جس کا نقصان 10 لوگوں تک پہنچے، ایسی غلطیاں نہ کرو جو فتنہ بن کے لوگوں کی پریشانی کا باعث بن جائیں. آپ سمجھتے ہوں گے میں نے تو کچھ نہیں کیا، میں نے تو کچھ نہیں کیا، وہ دونوں آپس میں لڑ لیے، لیکن آگ تو تم نے لگائی تھی، بات تو تم نے شروع کی تھی، مسئلے کی ابتدا تو تمہاری بات سے ہوئی تھی، مسئلہ تم نے تو اٹھایا تھا. فتنہ اگر پیدا کرو گے تو مسئلہ اتنا ہی زیادہ بڑا ہوگا. تو آج کے درس میں جو بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا وہ بس اتنی سی بات ہے کہ نیکی کرنے کا اگر موقع ہے تو وہ نیکی کرو جس کا فائدہ 10 لوگوں تک پہنچے، زیادہ لوگوں تک پہنچے، اور نفع جتنے لوگوں تک پہنچے گا اتنے لوگوں کا اجر آپ کو ملے گا. اور برائی اگر کرنے کی بات ہے تو ویسے بھی گناہ سے بچنا چاہیے، لیکن خاص طور پہ ایسے گناہ سے پوری طرح سے بچنے کی کوشش کرو جس کا نقصان 10 لوگوں کو پہنچ سکتا ہے. میں یہاں ایک اور مسئلہ بھی اسی عنوان سے متعلق جڑا ہوا ذکر کر دیتا ہوں. اہل علم کے پاس، علماء کے پاس ایک مسئلے میں جو ہے کافی بحث ہوتی ہے، گفتگو ہوتی ہے، وہ یہ کہ کون سی نیکی زیادہ بڑی ہے. وہ نیکی زیادہ بڑی ہے کہ جس نیکی کے کرنے میں آدمی کو مشقت زیادہ ہوتی ہے، محنت زیادہ ہوتی ہے، یا پھر وہ نیکی زیادہ افضل ہے جس نیکی کا فائدہ زیادہ لوگوں کو پہنچتا ہے. یعنی ایک آدمی نے ایسا کام کیا 10 منٹ مان لیجئے جس میں مشقت بہت تھی، لیکن وہ نیکی اس کے حد تک رہنے والی، تکلیف مشقت اٹھائی عبادت کی، نیکی کی، جو بھی کیا، لیکن فائدہ اس حد تک رہنے والا ہے. لیکن اسی 10 منٹ میں کسی آدمی نے ایسا کام کیا جو اس کے مقابلے میں آسان تھا لیکن اس کا فائدہ 10 لوگوں تک پہنچا ہے، ان دونوں میں سے افضل نیکی کون سی ہے؟ امام سیوطی نے یہ لکھا کہ وہ نیکی جس میں محنت مشقت زیادہ لگتی ہے وہ زیادہ بڑی نیکی ہے. لیکن عز ابن عبد السلام، شیخ الاسلام ابن تیمیہ، حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ، ایسے جلیل القدر محقق علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ نہیں، وہ نیکی جس نیکی کا فائدہ زیادہ لوگوں تک پہنچتا ہے وہ نیکی زیادہ اہمیت رکھتی ہے اس نیکی کے مقابلے میں جس نیکی کے کرنے میں مشقت زیادہ لگے. یعنی 10 منٹ میں مشقت بھری نیکی کرنے کے مقابلے میں کم مشقت والی ہی ہو لیکن زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچانے والی ہو تو وہ نیکی کرو جو زیادہ لوگوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. تو اسلامی شریعت کی یہ ساری تعلیمات، یہ ساری ہدایات مجھ کو اور آپ کو یہ بات سمجھاتی بتلاتی ہے کہ نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ نیکیوں کے کرنے کے یہ احکام، یہ مسائل، یہ تفصیلات بھی ہمیں یاد رکھنی چاہیے اور ان سب کو ذہن میں رکھ کر نیکی کرنی چاہیے تاکہ یہ محدود زندگی، چھوٹی سی زندگی، چھوٹی نہ ہو کر اجر و ثواب کے اعتبار سے، نیکیوں کے اعتبار سے ایک بھرپور زندگی بن جائے، اور اللہ کے پاس جب ہم جائیں تو برائیاں نہ ہونے کے برابر ہوں یا مٹا دی گئی ہوں اور نیکیاں زیادہ سے زیادہ ہم اور آپ لے کر جائیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو نیکیوں سے متعلق ان مسائل کو سمجھ کر ان پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.